انبیاء کرام علیہم السلام اپنی قبروں میں حیات ہیں، کیا ولیوں کے بارے میں بھی ایسی آیت اور حدیث ہے؟ قبروں کی زندگی کے اوپر کثیر احادیث ہیں، قبروں کی زندگی پہ کثیر احادیث ہیں۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی کتاب ہے حیات الارواح یا حیات الاموات، اس میں تقریباً 400 کے قریب اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے احادیث مبارکہ نقل فرمائی ہیں جن میں دنیا سے جانے والوں کے افعال، اعمال، حرکات، آنا جانا، دیکھنا، سننا، کلام کرنا، یہ سارے کا سارا بیان کیا گیا ہے۔ صحیح۔ اور حیات کے اوپر بڑی واضح سی دلیل میں عرض کر دیتا ہوں، جیسے ہمیں یہ حکم ہے کہ جب ہم قبرستان جائیں تو قبرستان جا کے ہم کہیں السلام علیکم یا اہل القبور، بالکل یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلفونا ونحن بالاثر، اور بھی اس طرح کی دیگر الفاظ بھی ہیں۔ اب اس میں ہے کہ جا کر سلام کہیں، سلام جو ہے کسی بے روح چیز کو نہیں کہا جاتا، یعنی ایسی شے کو نہیں کہا جاتا جسے ادراک نہیں ہے۔ ہم اپنے گھر کی دیواروں کو جا کے سلام نہیں کر رہے ہوتے، دیوار السلام علیکم ٹھیک ٹھاک کر رہی ہے، پریشان تو نہیں، بوریت تو نہیں، ایسا نہیں کرتے۔ تو قبرستان جا کر جو سلام کہنے کا حکم ہے ہمیں اور جو سنت ہے، وہ اسی لیے ہے کہ وہ سنتے ہیں، اور سننا جو ہے وہ زندگی کی علامت ہے۔ حیات ہے ہی وہ کہ جس کے ذریعے ادراک ہوتا ہے، سننے کا ادراک اور حصول علم کا ادراک ہوتا ہے۔ تو یہ حدیث مبارک بڑی واضح دلیل ہے۔ جب عام مردوں کے حوالے سے یہ ہے تو اولیاء کرام کا مرتبہ تو ان پر بلند ہے، تو لہذا اس پر کثیر روایتیں موجود ہیں اور ان سے اس کا ثبوت ہے۔